السلام علیکم تمام دوستوں کو ہمارے اس نئے ویڈیو میں خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل گلگتی یوٹیوب چینل۔ دوستوں اگر آپ یوٹیوب میں ویڈیوز بناتے ہیں اور آپ کو ساؤنڈ ایفیکٹس کی ضرورت ہے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے، کیونکہ اس میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ کیسے اپنی ویڈیوز میں یوز کرنے کے لیے کاپی رائٹ فری ساؤنڈ ایفیکٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ٹیک ویڈیوز بناتے ہیں، فنی ویڈیوز بناتے ہیں، روسٹنگ ویڈیوز بناتے ہیں یا کسی بھی ٹاپک پہ آپ ویڈیوز بناتے ہیں تو ان سب کے لیے ساؤنڈ ایفیکٹس کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ایسے میں پھر آپ کون سے ویب سائٹ سے بالکل فری میں ساؤنڈ ایفیکٹس حاصل کر سکیں گے، اس کے بارے میں جاننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہنا ہوگا۔ تو بغیر وقت ضائع کیے چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو اپنے ویڈیوز کے لیے کاپی رائٹ فری ساؤنڈ ایفیکٹس حاصل کرنے کے لیے پہلے آپ گوگل پہ چلے جائیں، پھر یہاں سے آپ نے جانا ہے یوٹیوب پہ، ٹھیک ہے۔ آپ یوٹیوب میں جائیں اور یہاں سے اپنے اکاؤنٹ کو لاگ ان کر لیں۔ یہاں سے میں ایک یوٹیوب چینل ہے اس کو سائن ان کروں گا۔ تو یہ ایک یوٹیوب چینل ہے، اس کو میں نے لاگ ان کیا ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ نیچے 3 ڈاٹ آپشن آپ کو نظر آئے گا، اس میں آپ نے کلک کرنا ہے اور یہاں سے آپ نے ریکویسٹ ڈیسک ٹاپ سائٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو اسکرین کو آپ فل کریں، چینل پہ کلک کریں اور پھر آپ نے جانا ہے یوٹیوب اسٹوڈیو میں۔ کریٹر اسٹوڈیو میں آنے کے بعد آپ نے یہ جو آپشن آپ کو نظر آئے گا، یہ ڈالر سے نیچے ایک میوزک کا، یہاں پہ یہ آڈیو لائبریری کا ایک آپشن آپ کو نظر آئے گا، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پیج آپ کے سامنے کھلے گا آڈیو لائبریری کا۔ تو اس میں یہ سارا میوزک جو ہے یہ یوٹیوب کی طرف سے بالکل فری میوزک ہے، اور یہاں پہ ساؤنڈ ایفیکٹس آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ فری میوزک ہے اور یہ ساؤنڈ ایفیکٹس ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ساؤنڈ ایفیکٹس کے اوپر کلک کرنا ہے اور اب جو بھی ساؤنڈ ایفیکٹ، جس ٹائپ کا بھی ساؤنڈ ایفیکٹ آپ کو چاہیے، یہاں پہ کیٹیگریز دیے گئے ہیں، یہ دیکھیں۔ اس میں الارمس ہیں، اینیملز، کارٹون، ڈور، ایمرجنسی، ہارر، ہاؤس ہولڈ، یہ دیکھیں، یہ واٹر وغیرہ، یہ سارے کیٹیگریز یہاں پہ دیے گئے ہیں۔ آپ یہاں کیٹیگریز سے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کسی اور کیٹیگری میں چاہیے تو آپ یہاں سے سرچ کریں، تو اس کیٹیگری میں جو ساؤنڈ ایفیکٹس ہوں گے وہ آپ کے سامنے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں، تو ان کو آپ یہاں سے پلے کر کے سن بھی سکتے ہیں، اور اگر آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہو تو یہ ایرو ڈاؤن کا آپشن ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو پھر یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائیں گے۔ ہر ساؤنڈ ایفیکٹ کے سامنے یہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن آپ کو نظر آئے گا، یہاں سے آپ اپنے لیے ساؤنڈ ایفیکٹس بالکل فری میں ڈاؤن لوڈ کر کے ویڈیوز میں یوز کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، کمنٹس ضرور کریں، کمنٹس میں اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔